فينا يا صاحينا بكي المدونة بعد من قد جلبيت إذا الغيث أما يتمالى الوصف بالأندلسي قد مضينا نبتر الخير وما نمت الأعين عند الفلسي Episode 5 یہ قلعہ جس میں ابو داؤد بدر بن مغیرہ کے مہمان کی حیثیت میں ٹھہرا ہوا تھا اپنے محل وقوع کے اعتبار سے بیرونی حملے سے محفوظ نہ تھا. اس کی فصیل بھی اس قدر محفوظ نہ تھی کہ باہر سے کسی بڑے حملے کی روک تھام کر سکے. الزغل کے ساتھ ملاقات کے بعد بدر بن مغیرہ غرناطا کی سرحد کی چوکیوں کا معائنہ کرنے کے لیے کبھی کبھی یہاں ٹھہرا کرتا تھا. یہ قلعہ غرناطا کے حدود میں تھا اور قسطلہ اور غرناطہ نے چونکہ ابھی تک ایک دوسرے کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا تھا، اس لیے بدر نے کسی فوری حملے کا خطرہ محسوس نہ کرتے ہوئے اس کی حفاظت کے لیے بہت تھوڑے سپاہی رکھے تھے. تاہم قسطلہ کی سرحد کے آس پاس اس کے جاسوس اور پہرے دار ہر وقت چوکس رہتے تھے. ابو داؤد کی آمد کے بعد اس نے پہرے داروں کی تعداد میں کچھ اضافہ کر دیا تھا. عام طور پر وہ نئے انتظامات دیکھنے اور سرحدی چوکیوں کے افسروں کو ہدایات دینے کے لیے دو چار دن اس قلعے میں ٹھہر کر جنگل میں اپنے مستقر کو لوٹ جایا کرتا تھا اور وہاں غرناطہ سے آنے والے نئے سپاہیوں اور افسروں کو تربیت دیا کرتا تھا، لیکن ابو داؤد کی وجہ سے اسے اپنی مرضی کے خلاف یہاں رکنا پڑتا. تاہم وہ دوسرے یا تیسرے دن وہاں ضرور جاتا اور اپنے جابازوں کو ضروری ہدایات دینے کے بعد واپس آ جاتا. اگرچہ ابو داؤد نے اپنا من گھڑت افسانہ سنا کر کسی حد تک اس کا اعتماد حاصل کر لیا تھا، یہی وجہ تھی کہ ربیہ کو علاج کے لیے اپنے مستقر لے جانے کے بجائے اس نے بشیر بن حسن کو جنگل سے اس جگہ بلا لیا تھا. ایک ایسے باپ کے سوا جو اس کی ماں کی موت کے ایک سال بعد ایک نصرانی لڑکی سے شادی کر چکا تھا، ربیہ کا اس دنیا میں اور کوئی نہ تھا. جب اس نے ہوش سنبھالا تو اسے بتایا گیا کہ ماں کی وفات کے وقت اس کی عمر ایک سال سے بھی کم تھی. اس نے اپنی عمر کے ابتدائی 13 برس کا زیادہ حصہ تلیتلا میں اپنے ماموں کے پاس گزارا. عیسائیوں کے بڑھتے ہوئے مظالم نے دوسرے لوگوں کی طرح اس کے ماموں کے خاندان کے بہت سے لوگوں کو غرناطہ ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا. ربیہ کا ماموں اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، لیکن ابو داؤد کے سامنے اس کی پیش نہ گئی اور ربیہ کو اپنے باپ کے پاس قسطلہ آنا پڑا. قسطلہ میں ربیہ کے لیے اپنے باپ کے گھر کا ماحول بالکل نیا تھا. اس کی سوتیلی ماں اور بہن عیسائی مذہب کی پابند تھیں. اس کے باپ کو عیسائی ایک آزاد خیال مسلمان کے نام سے یاد کرتے تھے. وہ عیسائیوں کی محفل میں قرآن پڑھتا اور نہایت عالمانہ تقریریں کرتا. اعلی طبقے کے عیسائی راہبوں کو یہ معلوم تھا کہ ایک مسلمان کے بھیس میں وہ فرزندان توحید کا بدترین دشمن ہے، اس لیے وہ دوسرے مسلمانوں کی طرح اس کے مذہب تبدیل کرنے پر مصر نہ ہوئے. بعض دور اندیش مسلمان اس پر شک کرتے تھے، لیکن عوام کی اکثریت کو وہ یقین دلا چکا تھا کہ بادشاہ کے دربار اور عیسائیوں کے گرجوں میں جا کر وہ جو کچھ مسلمانوں کے لیے کر رہا ہے وہ مسجد میں بیٹھ کر نہیں کر سکتا. وہ مختلف شہروں میں جاتا اور حریت پسند مسلمانوں کی خفیہ تنظیمیں تیار کرتا اور ان شہروں کے شوریدہ مسلمانوں کے ساتھ اچھی طرح متعارف ہونے کے بعد وہاں کے عیسائی حکام کو باخبر کر کے غائب ہو جاتا. عیسائی حکام انہیں ایک ایک کر کے پکڑ لیتے اور ان پر مقدمہ چلائے بغیر انہیں موت کے گھاٹ اتار دیتے. ان خدمات کے سلسلے میں ابو داؤد فریڈیننڈ سے سنہری تمغہ اور قسطلہ کے لارڈ بشپ سے چاندی کی صلیب حاصل کر چکا تھا. ربیہ عادات و خصائل میں اپنے باپ کی عین ضد تھی. اس کی وجہ غالباً یہ تھی کہ اس نے بچپن کے 13 برس اپنے ماموں کے ہاں گزارے تھے. ماموں کے گھر کی تعلیم نے اسے اسلام سے محبت کرنا سکھایا تھا اور مسلمانوں کی موجودہ بے کسی اور مظلومیت کے احساس نے اس کے دل میں قسطلہ کی عیسائی حکومت کے خلاف نفرت کا جذبہ پیدا کر دیا تھا. بچپن کے احساسات پختہ نہیں ہوتے، لیکن ربیہ کو اپنے باپ کے گھر کا تلخ ماحول ہمیشہ ماموں کے گھر کی یاد دلاتا رہا اور اس یاد کے ساتھ بچپن کی جو دلچسپیاں وابستہ تھیں
اس کی اداس اور غمگین زندگی کا جزو بنی رہی۔ جب اس کی سوتیلی بہن انجلا کو شہر کا ایک پادری انجیل پڑھانے آتا تو اسے وہ بزرگ صورت عالم یاد آتے جو اسے ماموں کے گھر قرآن پڑھانے آیا کرتے تھے، اور جب انجلا کی ماں اسے یہ سمجھاتی کہ وہ بھی اپنی سوتیلی بہن کے ساتھ انجیل پڑھا کرے تو وہ اس کی نصیحت پر عمل کرنے کے بجائے دوسرے کمرے میں قرآن لے کر بیٹھ جاتی۔ انجلا ہر اتوار ماں کے ساتھ گرجا جاتی اور ربیہ اپنی ایک مسلمان ہمسائی کی بیوی کے یہاں چلی جاتی جو اس کی ماں کی سہیلی رہ چکی تھی۔ 2 سال قسطلا میں رہنے کے بعد اسے پتا چلا کہ اس کا ماموں اور اس کے خاندان کے چند اور افراد گھرناتا چھوڑ کر مراکش چلے گئے ہیں۔ اس خبر سے پہلے وہ اپنے دل کو تسلی دیا کرتی تھی قدرت اسے کبھی نہ کبھی گھرناتا جانے کا موقع دے گی اور وہ تلے تلا کے بچھڑے ہوئے عزیزوں کو دیکھ سکے گی۔ وہ خدا سے دعا بھی کیا کرتی تھی، لیکن جب اسے پتہ چلا کہ وہ مراکش جا چکے ہیں تو اس کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کئی دن تک چھپ چھپ کر آنسو بہاتی رہی۔ ابو داؤد اپنی تمام برائیوں کے باوجود ربیہ سے بے حد محبت کرتا تھا۔ میریا کو اکثر یہ شکایت رہتی کہ وہ انجلا سے زیادہ اسے چاہتا ہے، اور وہ اس کے جواب میں یہ کہہ کر خاموش ہو جاتا کہ تمہاری موجودگی میں انجلا کو میری محبت کی ضرورت نہیں، لیکن ربیہ کا اس دنیا میں میرے سوا کوئی نہیں۔ میریا ایک تند مزاج عورت تھی اور ربیہ کو اپنے طرز عمل سے نفرت کرنا سکھا دیا تھا۔ انجلا کو غرور اور تکبر اپنی ماں سے ورثے میں ملا تھا، لیکن اس کے پہلو میں ایک ایسا دل تھا کہ وہ اپنی ماں کی طرح ربیہ کی محبت کا جواب حقارت سے نہ دے سکتی تھی، بلکہ بعض اوقات یہ محسوس کرتی تھی کہ اس کی ماں کی طرف سے کوئی زیادتی ہوئی ہے اور وہ ربیہ کی طرفداری کرتی، لیکن مذہب کے معاملے میں وہ اپنی ماں کی طرح متعصب تھی۔ ربیہ ان کے ساتھ مذہبی بحث میں الجھنے سے پرہیز کرتی، لیکن پھر بھی اس کے لیے میریا اور انجلا کی بعض باتیں ناقابل برداشت ہوتی اور وہ ان کے ساتھ جھگڑنے پر مجبور ہو جاتی۔ ان جھگڑوں میں منطق سے زیادہ جذبات سے کام لیا جاتا۔ میریا اور انجلا اسے فریڈینینڈ کی شان و شوکت اور روما کی عیسائی حکمرانوں کے جاہ و جلال سے مروب کرنے کی کوشش کرتی، اور اس کے جواب میں ربیہ انہیں طارق، موسیٰ، عبد الرحمن اعظم، یوسف بن تاشفین کی داستانیں سناتی۔ میریا اور انجلا یہ کہتی کہ اس کے فلاں راہب کو بشارت ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو اندلس سے نکالنے کے لیے خدا نے فریڈینینڈ کو منتخب کیا ہے، اور وہ جواب میں یہ کہتی کہ میں نے خواب میں ابو الحسن کو قسطلا پر اسلام کا جھنڈا لہراتے ہوئے دیکھا ہے۔ مغیرہ کے قتل کی خبر سن کر قسطلا کے تمام عیسائیوں کی طرح میریا اور انجلا نے بھی خوشی منائی، لیکن ربیہ کو اس قدر صدمہ ہوا کہ اس نے 3 دن کسی سے بات نہ کی۔ اس کے بعد سرحدی عقاب کے ہاتھوں کاؤنٹ سینٹ یاگو کی شکست کی خبر سن کر جس قدر ربیہ کو خوشی تھی، اس قدر اس کی سوتیلی ماں اور بہن مغموم تھی۔ اس کے بعد ان کے گھر میں مذہب کے نام پر جو جھگڑا شروع ہوتا اس میں کسی نہ کسی طرح سرحدی عقاب کا ذکر ضرور آ جاتا۔ میریا اور انجلا جس قدر اس کے نام سے چڑتی، ربیہ اسی قدر اس کے بہادرانہ کارناموں کو بڑھا کر پیش کرتی۔ رات کے وقت جب انجلا اور میریا مریم کے مجسمے کے سامنے 2 زانوں ہو کر عیسائیوں کی فتح کے لیے دعائیں مانگتی تو ربیہ الگ کمرے میں نماز کے بعد سرحدی عقاب کی فتح کے لیے دعا کرتی۔ ایک مرتبہ میریا نے ابو داؤد سے شکایت کی کہ ربیہ ہمارے بادشاہ کے دشمن کو اچھا سمجھتی ہے، اور ابو داؤد نے اسے ڈانٹ ڈپٹ کے بعد سمجھایا، ربیہ اگر تم یہ نہیں چاہتی کہ حکومت مجھے باغی قرار دے کر پھانسی پر لٹکا دے تو خدا کے لیے یہ سمجھو کہ سرحدی عقاب ایک باغی ہے اور وقت آنے پر فریڈینینڈ کی فوج اسے کچل کر راکھ کر دے گی۔ ربیہ کو پہلی بار احساس ہوا کہ اس کا باپ اپنے علم و فضل کے باوجود ان لوگوں سے مختلف نہیں جنہوں نے اندلس کے مسلمانوں کی نشاط ثانیہ سے مایوس ہو کر مستقبل کی تمام توقعات اپنے عیسائی آقاؤں کے ساتھ وابستہ کر دی ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنے باپ کی سرگرمیوں کا زیادہ گہری نظر سے مطالعہ کرنے لگی۔ آہستہ آہستہ اسے یہ محسوس ہونے لگا کہ گھر سے اس کے باپ کے اکثر غیر حاضر رہنے کا باعث سیر و سیاحت کا شوق نہیں، بلکہ وہ در پردہ فریڈینینڈ کے لیے اہم خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اسے اپنی تنہائی اور اجنبیت کا احساس ہونے لگا،
اور عمر کے ساتھ ساتھ اس کا احساس ترقی کرتا گیا۔ مسلمانوں کے روشن مستقبل کا تصور کر کے جو ولولے اس کے دل میں پیدا ہوا کرتے تھے وہ مٹتے چلے گئے۔ اس پر ایک ذہنی جمود طاری ہونے لگا۔ زندگی اس کے لیے صبح و شام کے ایک نہ ٹوٹنے والے تسلسل کا نام بن کر رہ گئی۔ لیکن جب اسے یہ معلوم ہوا کہ وہ ابو داؤد کے ساتھ غرناطہ جا رہی ہے تو اس کے دل میں سوئے ہوئے ہنگامے اچانک بیدار ہو گئے۔ اسے ابو داؤد کے مقاصد کا صحیح علم نہ تھا، تاہم وہ سفر کی ہر نئی منزل پر اپنے دل کی دھڑکنوں میں ایک اضافہ محسوس کرتی۔ غرناطہ کے مختلف مناظر اس کی آنکھوں کے سامنے پھرتے۔ اس سفر کے دوران کئی بار سرحدی عقاب کا ذکر آیا۔ میریا اس سے بہت خائف تھی اور وہ ابو داؤد کے احتجاج کے باوجود ہر نئی چوکی پر پہنچ کر یہ سوال کرتی، ہمارے راستے میں سرحدی عقاب کے حملے کا تو خطرہ نہیں؟ چوکی کے افسر اسے تسلی دینے کی کوشش کرتے لیکن وہ اگلی چوکی پر پہنچ کر پھر یہی سوال دہراتی۔ ایک دن جب وہ راستے کے ایک سرائے کے مالک سے اس قسم کے سوالات پوچھ رہی تھی تو ابو داؤد نے سرائے کے مالک سے مخاطب ہو کر کہا، تم اس سے یہ کیوں نہیں بتا دیتے کہ سرحدی عقاب عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھاتا؟ ربیہ لوگوں کی زبانی اپنی سوتیلی ماں کے سوالات کا جواب دلچسپی سے سنتی اور اس کا تصور اسے غرناطہ کے خوبصورت شہر سے ان پہاڑوں اور جنگلوں کی طرف لے جاتا جہاں کسی پراسرار مجاہد نے چند برس قبل کاؤنٹ سینٹ یاگو کو عبرتناک شکست دی تھی اور اسے اپنے باپ کے اس دعوے پر افسوس ہوتا کہ ان کا راستہ سرحدی عقاب کی پرواز کی زد سے دور ہے۔ قسطلہ میں سرحدی عقاب کے متعلق جو باتیں مشہور تھیں ان سے اس نے یہ رائے قائم کی تھی کہ وہ ایک بڑی عمر کا ہیبت ناک انسان ہوگا، لیکن وہ اس سے کہیں مختلف تھا۔ اس کی نگاہوں سے سختی سے زیادہ محبت اور شفقت برستی تھی۔ اس کی مردانہ وجاہت میں کچھ ایسی جاذبیت تھی کہ ربیہ نے اگر اس کی شجاعت کے قصے نہ بھی سنے ہوتے تو بھی وہ اسے دیکھ کر متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکتی۔ اپنی قوم کے اولو العزم مجاہد کو ایک نظر دیکھ لینا ہی ربیہ کے لیے زندگی کا سب سے بڑا انعام تھا۔ لیکن جب اسے یہ معلوم ہوا کہ وہ نقاب پوش جس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر اس کی بگھی روکی تھی سرحدی عقاب کے سوا اور کوئی نہ تھا، اور جب اینجلا نے اسے یہ بتایا کہ وہ اسے بے ہوشی کی حالت میں اپنے گھوڑے پر بٹھا کر اس قلعے میں لے آیا تھا تو اسے کائنات کے اس وسیع نظام میں پہلی بار اپنی اہمیت کا احساس ہوا۔ جب تک ربیہ کی حالت کچھ مخدوش رہی وہ صبح و شام اس کی تیمارداری کے لیے آتا رہا، لیکن جب وہ تندرست ہونے لگی اس نے اس کے کمرے میں آنا بہت کم کر دیا۔ بشیر بن حسن اس کی مرہم پٹی کے لیے دن میں دو بار ضرور آتا۔ اینجلا اس نوجوان اور خوش مزہ طبیب کے پاؤں کی آہٹ کی منتظر رہتی اور بھاگ کر اس کے لیے دروازہ کھولتی، اور جب وہ ربیہ کی طرف متوجہ ہوتا تو وہ ربیہ کے قریب بیٹھ کر مختلف بہانوں سے اسے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتی۔ وہ سوال کرتی، میری بہن کب تک سفر کے قابل ہو جائے گی؟ وہ بے پرواہی سے جواب دیتا، بہت جلد۔ ابا جان کہتے ہیں کہ آپ جس مریض کو ہاتھ لگا دیں اسے شفا ہوتی ہے، لیکن اس دن بگھی سے گرنے کے بعد میرے دانت ابھی تک درد کرتے ہیں۔ تمہیں وہم ہے، تمہارے دانت بالکل ٹھیک ہیں۔ نہیں نہیں، مجھے وہم نہیں، میں تکلیف کی وجہ سے گزشتہ رات سو نہیں سکی۔ اور میریا کمرے کے دوسرے گوشے سے کہتی، آپ اچھی طرح دیکھیے، رات واقعی یہ درد سے کراہ رہی تھی۔ بہت اچھا، میں دیکھتا ہوں۔ بشیر بن حسن ربیہ کی مرہم پٹی سے فارغ ہو کر اینجلا کی طرف متوجہ ہوتا اور اس کے دانت کا معائنہ کرنے کے بعد سوچ میں پڑ جاتا۔ پھر اس کی ماں سے سوال کرتا، کیا اسے پہلے بھی کبھی دانتوں میں درد ہوا ہے؟ میریا جواب دیتی، نہیں۔ وہ پھر سوچ میں پڑ جاتا اور اینجلا دوسری طرف منہ پھیر کر اپنی ہنسی ضبط کرنے کی کوشش کرتی۔ بشیر بن حسن کہتا، ہو سکتا ہے دانت کی جڑ میں کوئی خرابی ہو، لیکن بظاہر اس کے کوئی آثار نہیں۔ خیر، میں ایک نئی دوا دیتا ہوں، اسے مسوڑوں پر اچھی طرح ملو۔ اور وہ نئی دوا دے کر چلا جاتا۔ اینجلا اپنی ماں کی بدگمانی سے بچنے کے لیے دوا لے کر باہر کی طرف کھلنے والے دریچے کے سامنے کھڑی ہو جاتی اور دوا کو دانتوں میں لگائے بغیر انگلی سے مسوڑوں کی مالش کرتے ہوئے تھوکنا شروع کر دیتی۔ بعض اوقات وہ مسوڑوں کو دبا کر تھوک کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا خون بھی نکال دیتی اور اس کی ماں یہ کہتی، بیٹی، وہ کتنا ہی اچھا طبیب کیوں نہ ہو، لیکن مذہبی تعصب سے پاک نہیں ہو سکتا۔ اینجلا فوراً یہ کہتی،
نہیں امی جان، مجھے اس کی دوا سے بہت آرام ہے۔ جب میریا ادھر ادھر ہوتی، اینجلا دل کھول کر ہنستی، ربیہ اسے ملامت کرتی تو وہ سنجیدہ ہو کر کہتی، ربیہ میری بہن تم برا مت مانو، آئندہ ایسا نہیں کروں گی۔ لیکن نہ جانے اسے دیکھ کر مجھے شرارت کیوں سوچتی ہے، میں محسوس کرتی ہوں کہ میں خود احمق بن رہی ہوں، لیکن بعض حماقتیں بہت دلچسپ ہوتی ہیں۔ جب میرے دانت دیکھنے کے بعد وہ پریشان سا ہو کر سوچ میں پڑ جاتا ہے تو میرا جی چاہتا ہے کہ قہقہ مار کر ہنسوں اور میرے ساتھ وہ بھی ہنس پڑے۔ ربیہ پریشان ہو کر کہتی، اینجلا پگلی نہ بنو، اس کی دنیا تمہاری دنیا سے بہت مختلف ہے، وہ ایک بہت بڑا آدمی ہے، تمہیں اس کی عظمت کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ اینجلا ایک قہقہ لگاتے ہوئے کہتی، ربیہ تم خامخواہ پریشان ہو جاتی ہو، میری بات پر یقین کرو، یہ صرف ایک مذاق تھا۔ ایک شام ابو داؤد کی موجودگی میں بشیر ربیہ کی مرہم پٹی کر رہا تھا۔ میریا نے کہا، اینجلا کو گزشتہ رات پھر نیند کی شکایت تھی۔ بشیر نے کہا، آج میں ایک نہایت محرب دوا لایا ہوں، انشاءاللہ 3 دن میں یہ دوا پینے کے بعد آپ کی بیٹی کی تکلیف جاتی رہے گی۔ یہ کہتے ہوئے بشیر نے شیشی سے دوا کا ایک گھونٹ پیالی میں ڈال کر اینجلا کو دیتے ہوئے کہا، اسے پی لو۔ پینے کی دوا؟ اس نے حیران سا ہو کر سوال کیا۔ بشیر نے اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے جواب دیا، ہاں یہ پینے سے دانتوں کی تکلیف ضرور جاتی رہے گی۔ اینجلا نے جھجکتے ہوئے پیالی منہ کو لگائی، لیکن دوا چکھتے ہی فوراً تھوکنے کے بعد چلا اٹھی، یہ بہت کڑوی ہے، میں نہیں پیوں گی۔ بشیر نے اٹھ کر ڈانٹتے ہوئے کہا، تمہیں پینا پڑے گی۔ اس نے بشیر کی غیر متوقع ڈانٹ سے مرعوب ہو کر کہا، لیکن مجھے قے ہو جائے گی۔ بشیر نے جواب دیا، تو میں اور دوا دے دوں گا، میرے پاس یہ دوا کافی ہے۔ اینجلا نے جھجکتے ہوئے کہا، تو میں پی لوں؟ ابو داؤد نے کہا، ہاں بیٹی پی لو، تمہارا فائدہ اسی میں ہے۔ اینجلا نے بدستور بشیر کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا، کوئی نقصان تو نہیں ہوگا اس سے؟ ابو داؤد نے برہم ہو کر کہا، بشیر بن حسن کی دوا سے نقصان؟ اینجلا تم بالکل نادان ہو۔ اینجلا نے ایک لمحے کے تذبذب کے بعد ناقابل برداشت حد تک کڑوی دوا حلق میں ڈال لی۔ بشیر نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ شیشی میں یہیں چھوڑ کر جاتا ہوں، اگر دانتوں میں دوبارہ تکلیف ہو تو اتنی ہی اور پی لینا، دانتوں کے علاوہ یہ میدے کے لیے بھی بہت مفید ہے، آج تمہیں بھوک بہت لگے گی۔ بشیر اور ابو داؤد کے چلے جانے کے بعد اینجلا نے اپنے ہونٹ کاٹتے ہوئے ربیہ کی طرف دیکھا اور وہ ہنس پڑی۔ تھوڑی دیر منہ بسورنے کے بعد اینجلا خود بھی ہنس رہی تھی اور میریا پریشان سی ہو کر کہہ رہی تھی، تم دونوں پاگل ہو۔ اگلے دن میریا اپنے خاندان کے سامنے بشیر بن حسن کی تعریف کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، یہ طبیب واقعی بہت قابل ہے۔ یہ قلعہ ایک بلند ٹیلے پر واقع تھا، اس کی 4 دیواری 2 آدمیوں کے برابر اونچی تھی، دروازے والی دیوار کے ساتھ ساتھ 2 منزلہ مکانات تھے، نچلی منزل میں سپاہیوں کی کوٹریاں اور بالائی منزل پر فوجی افسروں کی رہائش کے لیے مکانات تھے۔ دیوار کے سامنے دوسری دیوار کے ساتھ ساتھ گھوڑوں کے استبل تھے، تیسری طرف ایک مسجد تھی اور چوتھی طرف پرانے مکانات کے کھنڈر تھے۔ بالائی منزل کے ایک سرے پر 2 بہترین کمروں میں ابو داؤد اور اس کے بچوں کو جگہ دی گئی۔ وہ کمرہ جس میں ابو داؤد کی بیوی اور لڑکیوں کے بستر تھے کافی کشادہ تھا اور اس کی کھڑکیاں اور روشن دان باہر کی طرف کھلتے تھے۔ مکان کی یہ منزل چونکہ فصیل سے تقریباً دگنی بلندی پر تھی، اس لیے ان کی کھڑکیوں میں سے سرسبز وادی اور اس وادی سے پرے حد نظر تک بلند پہاڑیوں کا ایک سلسلہ دکھائی دیتا تھا۔ وادی کے درمیان ایک چھوٹی سی ندی کا چمکتا ہوا پانی نظر آتا تھا۔ اس کمرے میں آمد رفت کے دروازے ابو داؤد کے کمرے میں کھلتے تھے اور اس سے آگے ایک کشادہ برآمدہ تھا جس کا رخ صحن کی طرف تھا۔ ابو داؤد کے کمرے کے دائیں ہاتھ ایک چھوٹی سی کوٹری میں اس کا زخمی کوچوان ٹھہرا ہوا تھا اور اس کے بائیں ہاتھ بدر بن مغیرہ اور بشیر بن حسن کے کمرے تھے اور ان سے آگے فوج کے عہدیداروں کی کوٹریاں تھیں۔ اے گلستان اندلوس، وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں پر جب
جب آشیاں ہمارا تھا تیری دالیا